अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं अली ज़ैन। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। यहाँ आपको बताएं, कानून इंसाफ की मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी का इजलास। दोनों कमेटियों ने 27वीं यानी तरमीम की बुनियादी मसवदे की मंजूरी दे दी। 27वीं यानी तरमीम आज सेनेट इजलास में मंजूर होने का इम्कान है। फारूक अजनायक ने कहा, तरमीम के बाद मसवदे की मंजूरी भी दे दी गई है और चंद शेखों पर उन्हें और वज़ीर कानून को इख्तियारात दिए गए हैं। हुकूमती इत्तेहादी जमातों की तजावीज़ पर कमेटी इजलास में हतमी फैसला न हो सका। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि कमेटी की रिपोर्ट तैयार होने के बाद ये हाउस का इख्तियार है कि कब उस पर वोटिंग की जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि आज रिपोर्ट सेनेट में पेश की जाएगी और MQM की तजावीज़ के हवाले से भी ब्रेक थ्रू मुतवक्की है। इजलास के दौरान MQM की तजावीज़ पर पीपल्स पार्टी ने एतराज़ात उठाए थे, जिस पर MQM के अरकान ने कहा कि ये एतराज़ात अपनी क़यादत के सामने रखेंगे। वज़ीर-ए-आज़म का फ़ौजदारी मुकदमात से इस्तिस्ना लेने से भी इनकार। 27वीं तरमीम से शेख वापस लेने की हिदायत। कहा, मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को इस्तिस्ना नहीं, जवाबदेही कबूल करनी चाहिए। आईनी तरमीम शख्सियात के लिए नहीं, उसूलों के लिए होती है। मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म कानून और आवाम की अदालत में जवाबदेह है। अवामी नुमाइंदा होने का मतलब कानून से बालातर होना नहीं। मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म यकीनन कानून और अवाम की अदालत में जवाबदेह है। मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म यकीनन कानून और अवाम की अदालत में जवाबदेह है, वज़ीर-ए-आज़म का कहना था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की 27वीं तरमीम में वज़ीर-ए-आज़म के इस्तिस्ना की तरमीम का हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सेंटर्स के एजाज़ में एशाइया। वज़ीर-ए-आज़म ने इत्तेहादियों को नाश्ते पर बुला लिया। वज़ीर-ए-आज़म ने एशाइया में शिरकत पर हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सेंटर्स का खैर मकदम और 27वीं यानी तरमीम की मंजूरी के अमल में ताउन पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने एशाइया से खिताब में कहा, सदर ममलकत आसिफ अली ज़रदारी और तमाम इत्तेहादी जमातों के सरबराहों के मशकूर हैं। तमाम इत्तेहादी जमातों ने इस कौमी सोच का भरपूर साथ दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, वफाक की मजबूती, मुल्क के वसी मफाद, सूबों के दरमियान हम आहंगी बढ़ाने और गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए 27वीं यानी तरमीम के लिए हम सब ने मिलकर कोशिश की है। इस हुकूमत के दौरान हासिल किए गए तमाम संगे मील हुकूमत और इत्तेहादी जमातों के बाहमी ताउन का नतीजा हैं। उन्होंने कहा कि हम सब की मुश्तरका कोशिशों की बदौलत पाकिस्तान को शानदार मकाम हासिल हुआ है। मुल्की मुआशी सूरत हाल में बदतरीज बेहतरी हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, अल्लाह के फजल करम से मुल्क में सियासी और मुआशी सहकाम की बदौलत मुल्क की समदरुस्त हुई। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना है। 27वीं आईनी तरमीम अभी मंजूर होनी है, हो सकता है कोई मज़ीद तरमीम हो जाए। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, आईनी अदालत सिविल या क्रिमिनल नौयत के आम केसेस नहीं सुनेगी। दुनिया के कई ममालिक में आईनी अदालत मौजूद हैं। ख्वाजा आसिफ के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में 55,000 केसेस ज़ेर अल्तवा हैं, जिनमें से 15% से कम आईनी नौयत के हैं। उन्होंने कहा, जजेस के तबादले का हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं, ये अदलिया का अपना मामला है और मुतल्लिका फोरम में अपोजिशन नुमाइंदे भी शामिल हैं। 27वीं आईनी तरमीम नहीं आनी चाहिए। दानिस्ता मुल्क को हंगामे के हवाले किया जा रहा है। मौलाना फजल रहमान की मुखालफत। नवंबर के महीने को हंगामा खेज करार दे दिया। कहा, NFC अवार्ड में आइन वाज़े तौर पर कहता है सूबों के हसस में इजाफा किया जा सकता है, कमी नहीं, कमी किसी सूरत कबूल नहीं। हुकूमत मुज़ाकरात के जरिए 35 शिकों से दस्तबरदार हो गई थी। ये पार्लियामेंट से गद्दारी और आइन से ज़्यादती है। PTI और हमने इस बात पर इतफाक़ किया कि PTI वोट नहीं देगी। हमने उसूलों पर सियासत की, मुफाद पर नहीं। अवाम के फैसलों के साथ जो कुछ होता रहा वो सबके सामने है। अवामी फैसलों के एहतराम पर ही जमहूरियत मजबूत होती है। मीसाक जमहूरियत में भी आईनी अदालत का जिक्र है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का ऐवान में इज़हार ख़याल। कहा, 18वीं तरमीम इत्तेफ़ाक़ राय से मंजूर की गई थी। तरमीम में सूबे का नाम खैबर पख्तूनख्वा मुशावरत से रखा गया। इसमें 243 समेत सब चीज़ें शामिल हैं। कल रिपोर्ट आएगी तो सबको पता लग जाएगा। तलाल चौधरी ने कहा, कई हफ्तों महीनों से 27वीं तरमीम पर मुशावरत हो रही है। इजलास में बहुत से उमूर पर इत्तेफ़ाक़ राय कर लिया गया। कोशिश की जा रही है सारी चीज़ें मुतफ़िक़ा तौर पर हों। कुछ कहने से पहले थोड़ा इंतज़ार कर लें। सारी चीज़ें रिपोर्ट की सूरत में सेनेट में पेश होंगी। PTI जितनी पार्लियामेंट से दूर होगी उतनी ही सियासत से दूर हो जाएगी। अगर जाली असम्बली है तो उसका हिस्सा बनने की क्या ज़रूरत है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के एलामिया के मुताबिक इसी हफ्ते इस्लामाबाद में कौमी मुशावरती कॉन्फ्रेंस बुलाई जाएगी। इस कॉन्फ्रेंस में तमाम शोबा हाई ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को मदऊ किया जाएगा। 27वीं तरमीम की जाली मंजूरी के अगले दिन मुल्क भर में योम स्याह मनाया जाएगा। आवाम से अपील होगी, स्याह पट्टियाँ बांध कर योम स्याह में शरीक होंगे। वकला अदालतों में काली पट्टियाँ पहन कर उसके खिलाफ एहतजाज करेंगे। हम तवक्को रखते हैं कि अदलिया के बाज़मीर जज साहिबान तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करेंगे। पाकिस्तान में नए इमरानी मुआहदा लाया जाए। कौमी मुशावरती इजलास के बाद मुल्क गिर जुलूसों का ऐलान किया जाएगा। हमें अवामी राय साजी का आगाज़ करना है, जिसके लिए कमेटी तश्कील दी है। इस मुशावरत को सिर्फ ऊपर की सतह तक नहीं रखेंगे, ताजिर तंजीमों को भी इस मुशावरत में शिरकत की दावत देंगे। हर अवामी राय साज से दरख्वास्त है कि इस पर ख्यालात का इज़हार करे। अदलिया का निज़ाम मुनहदिम किया जा रहा है। वकला को इस मुशावरत में कलीदी किरदार अदा करना होगा। बार काउंसिल शिरकत यकीनी बनाए। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज साहिबान से वफ्द की सूरत में मुलाकात करेंगे।
سینٹ میں اپوزیشن کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، سینٹ سیشن کی کارروائی سے متعلق حکمت عملی طے کی گئی۔ پارلیمانی پارٹی میں پی ٹی آئی کے ساتھ اپوزیشن اتحاد کی دوسری جماعتیں بھی شریک ہوئیں۔ اپوزیشن رہنما مصطفیٰ نواز کوکر کہتے ہیں آئینی ترمیم مذائقہ خیز طریقے سے لائی جا رہی ہیں، مسودہ پڑھ کر ہم حیران رہ گئے، حقائق سے نظر نہیں چرائی جا سکتی۔ 73 کے آئین کے مطابق ہر ادارہ اپنی حدود میں رہ کر کام کرے گا۔ محمود چکزئی نے کہا فرد کی مضبوطی پاکستان کو نہیں بچائے گی، پاکستان کی بنیادوں پر حملہ ہوا ہے، یہ 9/11 ہے، ہم ان غیر آئینی اقدامات کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ راجہ ناصر عباس نے کہا آئین کے دفاع سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، سب کی ذمہ داری ہے آئین کو بچانے کے لیے کھڑے ہوں۔ وزیر مملکت برائے طلال چودھری کا کہنا ہے کہ محمود چکزئی ہر اسمبلی کو جعلی کہتے رہے ہیں اور اس کا حصہ بھی ہوتے ہیں، یہ پارلیمنٹ سے بھاگتے ہیں اس لیے کہ ان کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے۔ پارلیمنٹ جب چاہے گی فیصلہ کرے گی، کسی کی دھمکی سے قانون سازی نہیں رکے گی۔ جتنا پارلیمنٹ سے دور ہوں گے مائنس ہوتے جائیں گے، ان کی اپنی جماعت کے پاس اپوزیشن لیڈر لانے کے لیے نہیں ہے۔ سینٹ کے ہنگامی اجلاس میں 27ویں آئینی ترمیم پر گرما گرم بحث ہوئی۔ اپوزیشن اور حکومت کی ایک دوسرے پر الزامات کی برسات، حکومتی سینٹرز نے اسے تاریخی اقدام قرار دے دیا۔ دیکھتے ہیں اسلام آباد سے یہ رپورٹ۔ چیئرمین سید یوسف رضا گیلانی کی صدارت میں سینٹ اجلاس میں 27ویں ترمیم پر خوب گرم گرم بحث ہوئی۔ اپوزیشن اور حکومت نے ایک دوسرے کو خوب آڑے ہاتھوں لیا۔ پی ٹی آئی کے سینیٹر علی ظفر نے کہا اگر آئین کے 5 ستونوں کے توازن میں معمولی سی تبدیلی بھی کرتے ہو تو پورا آئین ہل جاتا ہے اور بڑے انتشار کا سبب بن سکتا ہے۔ سینیٹر اعظم سواتی نے الزام لگایا آئین اور قانون کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کرنے جا رہے ہیں، یہ بل اجلت میں بنائے گا، یہ قومی مفاد میں نہیں۔ سینیٹر محسن عزیز نے کہا کہ اس بات کی اتنی جلدی ہے کیا بحث ضروری نہیں۔ حکومتی سینیٹر پرویز رشید نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ علی ظفر نے تصویر کا وہ رخ دکھایا جو انہیں پسند ہے اور تصویر کا وہ رخ نہیں دکھایا گیا جس نے عدلیہ کو پارٹی کا اعلی کار میں بدلنے کی کوشش کی۔ سینیٹر عفنان اللہ نے آئینی ترمیم کو تاریخی اقدام قرار دیتے ہوئے کہا کہ ان ترامیم سے پارلیمان مضبوط ہوئی۔ اجلاس کے آغاز میں ایک پارٹی رہنما نے اعتراض اٹھایا جس پر چیئرمین یوسف رضا گیلانی نے جواب دیا کہ سینیٹر اپنی شکایات چیئرمین سینٹ کے دفتر میں جمع کرا سکتے ہیں۔ نون لیگ کے سینیٹر پرویز رشید نے کہا ہے کہ علی ظفر نے تصویر کا صرف وہ رخ دکھایا جو انہیں پسند ہے، ہم انتقام کے خواہاں نہیں ہیں لیکن نظام میں بہتری ضروری ہے، نظام کی بہتری کے لیے اصلاحات کی کوشش کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ مجھے خوشی ہے کہ اپوزیشن نے آج عدلیہ کے حق میں تقاریر کی، وہ رخ جس نے پاکستان پر زخم لگائے اور عدلیہ کو عدالتی نظام کا حصہ ہونے کی بجائے ایک پارٹی کے اعلی کار بنایا۔ میں نہیں کہتا کہ ہمیں ان سے انتقام لینا ہے مگر نظام میں بہتری لانا ضروری ہے۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان بیرون ملک روانہ ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق مولانا فضل الرحمان غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز کے ذریعے کراچی سے دبئی روانہ ہوئے۔ مولانا فضل الرحمان کے بیٹے اسد محمود بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ مولانا فضل الرحمان غیر ملکی ایئر لائن کی پرواز کے ذریعے کراچی سے دبئی روانہ ہوئے۔ جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان بیرون ملک روانہ ہو چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ NCCIA میں شہری کی شکایت پر سائبر کرائم رپورٹنگ سینٹر اسلام آباد میں مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ درج مقدمہ میں سہیل آفریدی پر ریاستی اداروں کے خلاف نفرت، گمراہ کن معلومات، جھوٹے اور بے بنیاد بیانات پر مبنی ویڈیو سوشل میڈیا پر پھیلانے کا الزام ہے۔ سوشل میڈیا پر موجود ویڈیوز میں ریاست اور قومی سلامتی کے اداروں کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی۔ متن کے مطابق وزیر اعلیٰ KPK نے اڈیالہ جیل کے باہر ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹ پر مبنی میڈیا ٹاک کی۔ PTI کے آفیشیل پیج سے بھی ریاستی اداروں کے خلاف ویڈیو کو پھیلایا گیا۔ یہاں آپ کو بتائیں ترکی اور قطر کی ثالثی میں پاک افغان طالبان مذاکرات کا تیسرا دور استنبول میں مکمل ہو گیا۔ مذاکرات 6 نومبر سے 7 نومبر تک جاری رہے جن میں پاکستان نے ایک بار پھر پرامن حل اور سفارتکاری کے ذریعے آگے بڑھنے پر زور دیا۔ ذرائع کے مطابق پاکستان نے افغان طالبان کی جانب سے دہشت گرد عناصر کے خلاف کارروائی میں تاخیر پر سخت تشویش ظاہر کی۔ اسلام آباد نے واضح طور پر مطالبہ کیا کہ پاکستانی دہشت گردوں کو واپس کیا جائے تاکہ سرحد پار حملوں کا خاتمہ ممکن ہو سکے۔ طالبان نمائندوں نے دہشت گردی کے مسئلے کو انسانی یا پناہ گزینوں کے تناظر میں پیش کرنے کی کوشش کی جسے پاکستانی وفد نے غیر متعلقہ موقف قرار دیا۔ دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان کی عسکری قیادت اور عوام دہشت گردی کے خاتمے کے لیے متحد ہیں اور ریاست پاکستان کا موقف واضح ہے، دہشت گردی کے خلاف کوئی سمجھوتا نہیں۔ ترکیہ کی ثالثی میں پاک افغان مذاکرات کا اگلا دور رواں ہفتے پاکستان میں ہوگا۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کا اعلان۔ مذاکرات میں شرکت کے لیے ترک وزیر خارجہ، وزیر دفاع اور انٹیلیجنس چیف پاکستان آئیں گے۔ مذاکرات میں پاک افغان مستقل جنگ بندی پر بات چیت ہوگی۔ اسلام آباد میں مذاکرات کے اگلے دور کے انعقاد کا فیصلہ ترک صدر کی وزیر اعظم شہباز شریف سے باکو میں ملاقات کے دوران ہوا۔
پاکستان نے ہانگ کانگ انٹرنیشنل سکسیس کی ٹرافی جیت لی۔ فائنل میں پاکستان نے کویت کو 43 رن سے شکست دے دی۔ 136 رنز کے تعاقب میں کویت کی ٹیم 92 رنز بنا سکی۔ پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 3 وکٹس کے نقصان پر 135 رنز بنائے تھے۔ پاکستان نے چھٹی بار ہانگ کانگ سکسیس کا ٹائٹل جیتا۔ قومی ٹیم آخری بار 2011 میں چیمپئن بنی تھی۔ معاذ صداقت نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کی پاکستان کرکٹ ٹیم کو مبارکباد۔ ایکس پر پیغام میں محسن نقوی نے ٹیم کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا، مبارک ہو، پاکستان کرکٹ ٹیم نے ہانگ کانگ انٹرنیشنل سکسرز 2025 کا ٹائٹل جیت لیا۔ شاندار مہارت، جذبہ اور ٹیم ورک کے ساتھ پاکستانی کرکٹ نے یہ ٹائٹل۔ T20 اسکواڈ پاکستان ٹیم کا اعلان، سلمان علی آغا کپتان ہوں گے۔ عبدالصمد، ابراہیم احمد، بابر اعظم ٹیم، فہیم اشرف شامل ہیں۔ فخر زمان، محمد نواز، محمد وسیم جونیئر، محمد سلمان مرزا شامل ہیں۔ نسیم شاہ، صاحبزادہ فرحان، سائمہ ایوب، شاہین شاہ افریدی شامل ہیں۔ عثمان خان اور عثمان طارق بھی شامل ہیں۔ ون ڈے کے لیے ٹیم کا اعلان، شاہین شاہ افریدی، ابرار احمد، بابر اعظم، فہیم اشرف، فیصل اکرم، فخر زمان، حارث رؤوف، حسیب اللہ، حسین طلعت، محمد نواز شامل۔ محمد رضوان، محمد وسیم جونیئر، نسیم شاہ، سائمہ ایوب، سلمان علی آغا شامل ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے ABN نیوز۔